बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपको ज़ुबैर ख़ान अपने चैनल में खुश आमदीद कहता है। आज 17 नवंबर है और जुमेरात का रोज़ है। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा, शेयर भी करें, लाइक भी करें और बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर दबाएं। आज के इस प्रोग्राम में मुख्तसरन जायज़ा लिया जाएगा कि ये जो पोलैंड पे 2 दिन पहले मिज़ाइल गिरा है, इसके क्या अवाक़िब हो सकते हैं और इसके क्या नताइज निकल सकते हैं, और अमेरिका और नाटो जो हैं ममालिक इस चीज़ को किस नुक्ते नज़र से देख रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें आज के प्रोग्राम में आपके सामने पेश की जाएंगी। चीफ ऑफ स्टाफ जनरल मार्क अलेक्जेंडर मिली, जो कि दिफाई मामलात पर सदर अमेरिका के सबसे काबिल एतमाद और अहम ओहदेदार हैं, उन्होंने चंद रोज़ कबल एक बयान में कहा था कि रूस यूक्रेन जंग की सूरत हाल देखते हुए बेहतर है कि मुज़ाकरात के ज़रिए इस क़ज़िया का हल निकाला जाए। इनके इस बयान ने जहां सदर अमेरिका को परेशान कर दिया है, वहां सदर यूक्रेन के अरमानों पर भी ओस डाल दी है। इसी तरह भारतीय वज़ीर आज़म ने गुज़श्ता रोज़ यानी 16 नवंबर को ख़त्म होने वाली G20 कॉन्फ्रेंस में भी इस क़ज़िया को मुज़ाकरात के ज़रिए ख़त्म करने पर ज़ोर दिया है। यूक्रेन के सदर, जो इस क़ज़िया में बाज़ ममालिक के झांसे में आकर अपने मुल्क का बेड़ा गर्क करा चुके हैं, इन बयानात को सुनने के बाद अब उनको कुछ समझ नहीं आ रही कि वो क्या लाया अमल इख्तियार करें। इनके मुताबिक अगर मुज़ाकरात के ज़रिए ही इस मसले का हल निकालना था तो फिर कई माह से इस बखेड़े को जारी क्यों रखा गया। वो अंदर ही अंदर नाटो ममालिक से सख्त शाकी हैं कि इन ममालिक ने अपने आप को बचाने के लिए यूक्रेन को कुर्बानी का बकरा बनाया है। चुनाचे वो मौका की तलाश में रहते हैं कि कोई ऐसी हरकत कर डाले जिसकी वजह से नाटो इस जंग में बराह रास्त कूद पड़े। अब अमेरिका और नाटो के जो पुराने और ताकतवर मेंबरान हैं, वो भला यूक्रेन के इस झांसे में कब आते हैं, और सदर यूक्रेन अगर कोई ऐसी हरकत करते हैं तो वो इनको फिर हरकत को बर्दाश्त भी करते हैं और साथ ही यूक्रेन के सदर को मज़ीद मदद का दिलासा देकर जंग जारी रखने का कह देते हैं। अब ये जो ताज़ा हरकत हुई है, जिसमें यूक्रेन की तरफ से एक रूसी साख्त का एक मिज़ाइल जो है वो पोलैंड के इलाके में गिराया गया है, ये भी इसी सिलसिला की कड़ी लगती है। अब सदर यूक्रेन बज़िद हैं कि ये मिज़ाइल रूस की तरफ से आया है और वो मौका पर जाकर अपने दावा को साबित करना चाहते हैं, लेकिन नाटो ममालिक एक तरफ तो उनको मौका पर जाने ही नहीं दे रहे और दूसरी तरफ बता रहे हैं कि ये मिज़ाइल यूक्रेन के S-300 सिस्टम का है, जो टारगेट को हिट नहीं कर सका और पोलैंड के इलाके में गिर गया है। यूक्रेन के सदर समझ रहे थे कि वो ऐसी गेम खेलकर नाटो ममालिक को जंग में कूदने के लिए तैयार कर लेंगे, लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि अंकल साम यानी जो कि अमेरिका है, वो अपने हलीफों के साथ दुनिया को खेल खिलाते हैं। अंकल साम को खेल खिलाने वाला अभी तक इस दुनिया में कोई माई का लाल पैदा ही नहीं हुआ। अब ये जो S-300 मिज़ाइल सिस्टम है, S-300 कहलाता है, ये अमेरिकी पैट्रियट मिज़ाइल सिस्टम की बराबरी का डिफेंस सिस्टम है। तकरीबन ये दोनों बराबर हैं और इस सिस्टम के ज़रिए फ़ज़ा में जो जंगी जहाज़ या ड्रोन्स और आने वाले जो क्रूज़ या बैलिस्टिक मिज़ाइल होते हैं, उनको मार गिराने के लिए ये सिस्टम इस्तेमाल होता है। और ये रूस ने ही ये सिस्टम ईजाद किया था कई दहाइयाँ लगा के, और ये 1970 से रूस, यूक्रेन और बाज़ और ममालिक जो कि पहले रूसी जब सोवियत यूनियन था उसके जो साथ थीं रियासतें, उनमें ये
کافی ممالک میں یہ سسٹم ابھی تک زیر استعمال ہے۔ اب اس سسٹم میں جو راکٹ یا میزائل استعمال ہوتے ہیں وہ 350 کلومیٹر تک مار کر سکتے ہیں، اور ان میزائلوں میں ٹارگٹ تک جانے اور ٹارگٹ کو ہٹ کرنے کے لیے جو گائیڈنس درکار ہوتی ہے، یعنی ٹارگٹ تک کی گائیڈنس کا مکمل سسٹم ان میں نصب ہوتا ہے، اور اس کا وار ہیڈ جو کہ ٹارگٹ کو ہٹ کرنے کے بعد تباہی مچاتا ہے وہ تقریباً 130 سے 150 کلو گرام کا ہوتا ہے۔ اور اسی طرح جس لانچر کے ذریعے یہ میزائل یا راکٹ فضا میں ٹارگٹ کو ہٹ کرنے کے لیے لانچ کیے جاتے ہیں یا مارے جاتے ہیں، ان لانچرز میں ریڈار اور آنے والے میزائل کو نظر میں رکھنے کا بھی پورا سسٹم موجود ہوتا ہے، اور اسی طرح ایک وقت میں کئی ٹارگٹس پر کئی میزائل بھی فائر کیے جا سکتے ہیں۔ اب ناٹو کے مطابق یوکرائن جو کئی اور ملکوں کی طرح اس سسٹم کو کئی سالوں سے استعمال کر رہا ہے، اس کے مطابق یوکرائن کی طرف سے اس سسٹم کے ذریعے جو میزائل چلایا گیا تھا، اور بقول ناٹو کے وہ روسی میزائل جو آ رہا تھا اس کو ہٹ کرنے کے لیے، تو یہ جو میزائل یوکرائن کی طرف سے S-300 کے ذریعے چلایا گیا، اس نے اپنے ٹارگٹ کو مس کر دیا اور وہ پولینڈ کے علاقے میں جا گرا ہے۔ لیکن ابھی تک تازہ ترین اطلاعات کے مطابق یوکرائن کے صدر ناٹو کے اس بیانیہ سے اتفاق نہیں کر رہے، اور وہ بضد ہیں کہ وہ جو موقع ہے وہاں جہاں یہ میزائل گرا ہے وہاں جا کے وہ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ یہ روس کی طرف سے آیا ہے، لیکن ان کو کسی قسم کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ اب صدر امریکہ جو تازہ ترین خبروں کے مطابق کانگریس میں اپنی اکثریت کو قائم نہیں رکھ سکے یا حاصل نہیں کر سکے، اور وہ ریپبلکن کو سادہ سی اکثریت جو ہے کانگریس میں مل گئی ہے، اور اب یہ آئندہ جو یوکرائن کے اخراجات ہیں جنگ کے اس میں بھی ان کے لیے مشکل بنے گی، چنانچہ انہوں نے بھی ناٹو کے اس بیان کی حمایت کر دی ہے کہ یہ میزائل جو ہے یہ روس کا نہیں لگتا، اور اسی طرح انہوں نے یوکرائنی صدر کو کہا کہ زیادہ اچھل کود کرنے کی تمہیں ضرورت نہیں ہے۔ اسی طرح پولینڈ جب یہ واقعہ ہوا تو راتوں رات جس طرح انہوں نے روس کے سفیر کو بلا کے اور جو سختی سے اس کے ساتھ پیش آئے، اور وہ بھی اچھل کر کہہ رہے تھے کہ یہ روس کی طرف سے ہوا ہے، اور جو ناٹو کا آرٹیکل ہے 5 یا 4 اس کو اب ہمیں ایکٹیویٹ کرنا چاہیے کود کی انہوں نے ایک دن، لیکن پھر امریکہ کو واضح طور پر شٹ اپ کال ملی ہے، تو اس پر پھر وہ اب جھاگ کی طرح بیٹھ گئے ہیں، اور پولینڈ کے صدر جو ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ روسی کی طرف سے میزائل جو ہے روس کی طرف سے نہیں مارا گیا۔ تسلی کے لیے جرمنی چانسلر نے کیا ہے کہ اگر پولینڈ کو ضرورت ہے تو اس کی فضا کی نگرانی کے لیے جرمنی کی فضائیہ جو ہے وہ اپنی خدمات پیش کرنے کے لیے تیار ہے۔ اب روس اگر براہ راست ناٹو سے جنگ کرتا ہے تو پھر آپ سب اس سے اتفاق کریں گے کہ دنیا کی تباہی یقینی ہے، اور اس چیز کا سب کو علم ہے کہ یہ پھر جنگ کسی کے قابو میں نہیں رہے گی۔ اب یوکرائن کے صدر صاحب جو ہیں وہ اپنی ذات میں شدید غصے میں ہیں، اور وہ اپنے ملک کی تباہی پھروانے کے بعد ان کو اب یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کریں، کیونکہ اکیلے تو وہ روس سے جنگ نہیں جیت سکتے۔ ناٹو ممالک ہیں وہ فوجی مدد کے علاوہ اور کوئی ان کی مدد کرنا نہیں چاہتے، اور یہی وہ ابھی تک کر رہے ہیں۔ مستقبل میں بھی ایسا لگتا ہے کہ ناٹو ممالک نے ان کو یہی تسلیاں دی ہوئی ہیں کہ وہ ایسا ہی کریں گے کہ فوجی امداد دیتے رہیں، لیکن صدر یوکرائن بھی تجربہ کار ہیں، ان کو اس چیز کا واضح طور پہ علم ہے کہ اٹ از مین بیہائنڈ دی گن وچ میٹرز اینڈ ناٹ دی گنز، کہ یہ اصل میں وہ لوگ جو بندوقیں یا گنیں یا توپیں چلاتے ہیں وہ لوگ ہوتے ہیں اصل میں اہم، اپنی ذات میں نہ تو بندوق اہم ہوتی ہے اور نہ توپ۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یوکرائن کے صدر
وہ میٹر کرنے والی جو اہم افرادی قوت ہے وہ لائیں کہاں سے؟ لاکھوں افراد وہ اپنے فوجی مروا چکے ہیں، ملینز جو ہیں ان کے ملک سے دوسرے ملک میں پناہ لے چکے ہیں، پورے ملک کا تقریباً انفراسٹرکچر جو ہے وہ تباہ کر لیا ہے۔ تو اب ان کو قطعاً کچھ سمجھ نہیں آ رہی، اور یہ جو مخمصہ ان کے دماغ میں اب چل رہا ہے کہ یہ کیا ہوا ہے میرے ساتھ، وہ دراصل ان کو پاگل بنا رہا ہے۔ اور وہ اب ایسی سٹیج پر آ گئے ہیں کہ وہ ہر صورت کوئی ایسی حرکت کرنا چاہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح ناٹو کو اس میدان جنگ میں دھکیلیں، اور اس کے لیے وہ بار بار مساعی کر رہے ہیں۔